अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। ज़िमनी इलेक्शन का रिज़ल्ट आना शुरू हो गया है, लेकिन इसमें जो इब्तदाई रिज़ल्ट आ रहा है वो ये है कि पीटीआई को अक्सरियत हासिल है और सूबाई सीट पे एक सीट पे जो है वो नून लीग जीत रही है, आगे है। और एक सीट पे जनाब ये क्या कहते हैं, जो पीपल्स पार्टी जहाँ पे लड़ रही थी मुल्तान में, वो जीत रही है, मूसा गिलानी वाला। और एक पीपल्स पार्टी 237 पे लड़ रही है। तो अब तक के रिज़ल्ट के मुताबिक वहाँ यानी दो पीपल्स पार्टी दो पे लड़ रही थी, दोनों से जीत रही है। और बाकी मुस्लिम लीग नून लड़ रही थी, वो हार रही है। जमीयत उलमाए इस्लाम हार रही है और एएनपी हार रही है, ठीक है। और मुस्लिम लीग नून हार रही है, ये आपको बता रहे हैं। और जो सूबाई थी उसमें से एक सीट पे मुस्लिम लीग नून जीत रही है, ये अब तक के रिज़ल्ट के मुताबिक। दोस्तों देखो, आप मेरी 5-6 वीडियो निकाल के देख रहे हैं। जब से ये ज़िमनी इलेक्शन हुए ना, अव्वल तो हुकूमत को उम्मीद ही नहीं थी कि ये इलेक्शन होंगे। इन्होंने एक हफ्ते पहले राना सनाउल्लाह ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को लिखा था कि जनाब ज़िमनी इलेक्शन मुलतवी किए जाएं। उसने कहा जी कि मैं इलेक्शन मुलतवी नहीं करता, और उसने इलेक्शन मुलतवी नहीं किए और 4 दिन पहले बता दिया था कि यहाँ इलेक्शन होंगे। अब यहाँ पे सीरियसनेस देखें, पीडीएम की सीरियसनेस देखें, आप यकीन करेंगे ये ना मुझे कोई बैनुल अक़वामी से भी बड़ी साजिश लग रही है कि उसको प्लेट में रख के इमरान को सीटें दी गई हैं। मुझे आप बताएं, आप कहेंगे फिर वकील साहब तुसी बड़ा गुस्सा कर दो। एक जलसा बता दें जो बड़ा किया उन्होंने, एक जलसा जिसमें मरीम नवाज आई हो, जिसमें हमजा शहबाज आया हो। चले जी, उन हमजा शहबाज की बात नहीं, मरीम नवाज आई हो, ख़ास तौर पे मरीम नवाज, या मौलाना फजल रहमान साहब ने पूरे सारे हलकों में दौरा किया हो पीडीएम के सरबराह के तौर पे, वो भी एक जलसे में गए मुल्तान वाले में जहाँ से पीडीएम जीत रही है, ठीक है। और इसके अलावा मुझे बताएं कि ये लाडले हैं कि इनको लोग खुद ही वोट दे देंगे। मैं मुसलसल वीडियो में कह रहा हूं कि वो अकेला पहलवान उखाड़े में है, वो अकेला कुश्ती लड़ रहा है, उसने जीतना ही जीतना है। वो अकेला रेस में शामिल है, उसने जीतना ही जीतना है। आप ये बताएं कि रोज़ाना आप 2 घंटे की 4 घंटे की इमरान खान की तकरीर सुन रहे थे ना, उसका असर पूरे पाकिस्तान में चल रहा है भाई। एक इधर मैं आपको रोज़ाना किसी भी बंगाली लैंग्वेज में लेक्चर देना शुरू कर दूं और मुसलसल मैं दे रहा हूं आपको, मुसलसल आप बंगाली सीख जाएंगे, सारे आहिस्ते आहिस्ते बोलने लग जाएंगे। उन्हें पता लग जाएगा कि तने भालोश है, ठीक है। उनको पता लग जाएगा प्रेम तने छू, उन्हें पता लग जाएगा ये सारी बातों का। बात यह है कि इन्होंने बहुत बड़ी गलती की है और राना सनाउल्लाह के ज़हन में पहले ही था कि ये इलेक्शन नहीं हुए। उन्होंने मरीम नवाज को क्लीन चिट दी है कि आप बेशक चली जाएं लंदन, अपने इलाज करवाएं, यहाँ पे कोई इलेक्शन नहीं हो रहे। और इमरान खान को पूरा यकीन था कि इलेक्शन होंगे, क्योंकि उसने इलेक्शन कमीशन को दबाव में डाला हुआ था, वो मुलतवी करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो लिहाजा आज जो इमरान खान ने ये सारा कुछ किया है तो उसके आगे है, जो नून लीग का है वो भी आपके आगे है। आप देख लें, सुत्तां दे कट्टे जमदे ने, पता है ना तुहानू, सुत्तां दे कट्टे जमदे ने, ये पता है ना। ये किसी से इसका पूछ ले कि इसका क्या मतलब है। ये सोए पड़े हैं किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में। अक्सर मेरी वीडियो में आप ये फिक्र सुनते हैं ना कि ये पीडीएम वाले किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में सो रहे हैं। वो मौलाना फजल रहमान साहब जो बगैर वजह के जलसे करता था जी, सीरत कॉन्फ्रेंस, जीवे पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस, वो भी खामोश हो गए। जिनको जो ही इनको हुकूमत मिली 6 महीने से इन्होंने बिल्कुल वो पंजाबी कहते हैं ना, चुरड़ी वट के बैठे सन, बिल्कुल खामोश हो गए। इन्होंने समझा कि पता नहीं हमें कोई शायद 5-10 साल की हुकूमत मिल गई है, अब हमें काम करने की ज़रूरत नहीं है, हम काम। फिर काम हुकूमत की कारकर्दगी 0/0, वही पीट रहे हैं इमरान खान। तो नवाज शरीफ का जो शुरू से मौक़िफ़ था ना
کہ فوری طور پہ الیکشن کرائے جائیں وہ بہترین تھا۔ اب ساری قوتیں جو ہیں وہ اب اس کا اثر نہیں پڑے گا۔ یہ جو پچھلے بائی الیکشن ہوئے تھے 20 میں سے 15 پی ٹی آئی جیتی تھی، تو انہوں نے کہا جی ہم نے لوٹوں کو ووٹ دیا تو اس وجہ سے یہ ہے تو وہ ہے، تو اب عمران کا وہ لوٹا فیصل نیازی جیت رہا ہے خانے وال سے، وہ جیت رہے، وہ بھی تو لوٹا ہے، نون لیگ کا تھا، وہ نون لیگ سے اس نے استعفیٰ دیا، اب پی ٹی آئی کا تھا، وہ جیت رہے۔ تو دیکھیں وہ اس نے وہ بھاگ رہے پاگلوں کی طرح عمران نیازی، بتائیں اس نے ایک دن بھی آرام کیا ہو، اور ادھر گہری خاموشی، بلکہ خاموشی کی وہ جو ہے نا وہ خراٹے لے رہے ہیں، بلکہ مجھے وہ ایک یاد آ رہا ہے، شہدو ویلا ہے، شہدو نکھٹو ہے، شہدو نکمو ہے، وہ ایک آج کل ویلاگ وہ ٹک ٹاک پہ بڑا مشہور ہے، اٹلی میں وہ شہدو گیا ہوا ہے، تو وہ کہتا ہے شہدو نکم ہے، شہدو نو رشتہ نہیں سن دیں دے، شہدو ویلا ہے، ہون شہدو اٹلی پہنچ گئے۔ بات یہ ہے کہ اے ویلے نکمے گہری نیند سوئے ہوئے، خواب خرگوش میں سوئے ہوئے، تو انہوں نے پھر کٹے ہی جمنے سن، انہوں نے کٹے ستیاں دے پھر کٹے جمدے نے، یہ تو سارا نو پتہ ہے۔ آج وہ رزلٹ آپ دیکھ رہے ہیں، میں نے 5-6 دن کی میری ویڈیو نکال کے دیکھ رہے ہیں، میں نے کہا یہ ضمنی الیکشن نہیں جیت سکتے، ایک جلسہ نہیں کیا، ایک، اور عمران خان کا کوئی ایسا دن نہیں جس دن وہ اس نے 2 جلسے نہ کیے، ایک پہ اس کو اکتفا ہی نہیں، وکیلوں سے خطاب کر رہا ہے، اسٹوڈنٹ سے خطاب کر رہا ہے، عوام کو خطاب کر رہا ہے، تو سر جی پھر یہ اپنا کوئی قصور نہیں ہمارا، ہم دوسرے کوئی یہودی ایجنٹ اور یہ وہ کہتے رہیں، اور عوام کا بھی آج پتہ لگ گیا ہے کہ عوام بھی جو ہے نا وہ عوام بیچاری، لیکن کیا کرے، عوام کو پتہ تھا کہ یہ ساری کی ساری سیٹیں خالی ہوں گی، یہ جو مانیمنٹل مذاق کر رہے ہیں نا، یہ ساری کی 8 سیٹیں دوبارہ خالی ہوں گی، 90 دن کے اوپر دوبارہ یہاں الیکشن ہو رہا ہوگا، یہ تماشا ہے، تماشا۔ لیکن عمران نے اپنا یہ ثابت کرنا تھا کہ میں اس وقت عوام میں مقبول ہوں، اور میں ہی واحد لیڈر ہوں جو سب سے زیادہ مقبول ہے، تو اور وہ اکیلا تھا میدان میں، تو اس نے وہ ثابت کر دیا ہے ثابت۔ تو ہمیں بڑا افسوس ہوا ہے سر جی، ہم ان کی اتنے ان کو جگاتے رہتے ہیں اور ان کو بار بار یہی تانے دیتے ہیں کہ ضروری کام سے آپ سو رہے ہیں، اٹھیں، کوئی جلسہ کریں، جلوس کریں۔ انہوں نے تو ابھی فارن فنڈنگ والے کیس میں ریفرنس نہیں بھیجا یار، ان کی اگر چیزوں پہ آئیں گے نا، خدا کی قسم آپ بھی کڑنا شروع ہو جائیں گے، آپ بھی پریشان ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ اس لیے یہ الیکشن ہار رہے ہیں کہ ادھر کوئی ہے ہی نہیں، تو الیکشن ہارنا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ کو مفت پلیٹ میں رکھ کے دے دیے جائیں؟ عوام نے بھی اسی کی تقریریں سنی ہیں، اور عوام کو پتہ تھا کہ یہ ساری سیٹیں اب خالی ہوں گی، تو جناب وہی ہوا ہے، ساری سیٹیں خالی ہوں گی، اب دوبارہ اس کے اوپر الیکشن ہوگا، اور پھر اب عمران کی اگلی حکمت عملی ہوگی، کیا ہوگی یہ نہیں پتہ ہمیں۔ بہرحال اس نے عوامی طور پہ ایک چیز بٹھا دی گئی ہے۔ ہمیں افسوس تو یہ ہے کہ جو نیگیٹو پالیٹکس کر رہے ہیں نا، وہ آگے آ رہے ہیں اور دوسرے سو رہے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے، یہ میں غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ میری ساری 8-10 دن کی ویڈیو نکال کے دیکھ رہے ہیں، میں نے کہا جی ان کو چاہیے جلسے کریں۔ مولانا فضل الرحمان بھی ایسے ہر جگہ پھر جاتے، یہ یوسف رضا گیلانی ہر جگہ پھر جاتے، یہ شاہد خاقان عباسی ہر جگہ چلے جاتے، ایک پورا بناتے نا، ایک بڑا نمائندہ، سابق وزیر اعظم ہے یوسف رضا گیلانی، شاہد خاقان عباسی، اور ان کے ساتھ مولانا فضل الرحمان ہو جاتا، نون لیگ کے ساتھ رفیق ہو جاتا، ایک آدھ کو استعفیٰ دے دیتے، کوئی بات نہیں، استعفیٰ دے دیتے نا وزارت سے، باقی تو وہ سارے فواد چودھری وغیرہ سارے کر رہے ہیں نا۔ بہرحال آج کی جو شکست ہے نا، اس کا کریڈٹ عمران کو نہیں جاتا، اس کی کامیابی کا کریڈٹ عمران کو نہیں جاتا، اس کے شکست کا جو ناکامی کی وجہ ہے وہ پی ڈی ایم ہے۔ وہ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی،
ہم ان سے مسلسل شکایت کر رہے ہیں کہ جناب آپ ایسا نہ کریں، ایسا نہ کریں. اب اس نے پورا ماحول بنا دیا ہے. اب دیکھنا وہ قبضہ بھی کرے گا اسلام آباد پہ. اور یہ بھی میں کتنے عرصے سے کہہ رہا ہوں، وہ قبضہ کر لے گا. یہ کچھ نہیں کر سکتے. قمر جاوید باجوہ صاحب اس وقت جا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میں 1 مہینہ گزار کے آرام سے چلا جاؤں. میں کوئی ایکشن وہ نہیں لینا چاہتے. وہ پی ٹی آئی والوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتے. وہ خاموش ہے، غیر جانبدار ہے، خاموش ہے. وہ ایکشن نہیں لینا چاہتے. اور یہ سارا بیسیکلی سارا قصور جو ہے یہ پھر جائے گا کس کو جائے گا؟ یہ ساری نون کے خلاف تانے بانے بنے جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی 2 سیٹوں پہ لڑ رہی تھی، دونوں پہ وہ جیت رہی ہے اب تک. ٹھیک ہے. نون لیگ باقی ساری سیٹوں پہ ہار رہی ہے، باقی ساری پارٹیں ہار رہی ہیں. تو آصف علی زرداری کی سیاست بھی کامیاب جا رہی ہے. اور اب ہم آپ کو کیا بتائیں، آپس میں بھی ان کی رسا کشی ہے، ایک دوسرے کو ووٹ نہیں دے رہے سارے. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. شکست کی وجہ اس کا سارا نقصان نون لیگ کو ہوگا اور وجہ ہے پی ٹی ایم. ٹھیک ہے جی.